ریاست بھر میں بلدی انتخابات کے لیے پرچے نامزدگی داخل کرنے کا عمل اختتام کو پہنچا۔ 15,000 سے زائد پرچے نامزدگیاں داخل ہوئی ہیں۔ پرچے نامزدگی کے آغاز پر پہلے دن صرف 966 پرچے نامزدگیاں داخل کی گئی تھی، دوسرے دن 4,772 پرچے نامزدگیاں داخل کی گئی، آخری دن 10,000 پرچے نامزدگیاں کی گئی داخل۔ واضح رہے کہ 9 کارپوریشن اور 120 بلدیات کے لیے 22 جنوری کو رائے دہی ہوگی، جبکہ 25 جنوری کو ووٹوں کی گنتی ہوگی۔ آج عہدیدار پرچے نامزدگیوں کی تنقید کریں گے۔ 14 جنوری تک پرچے نامزدگیوں سے دستبرداری کی جا سکتی ہے اختیار۔ میدک میونسپالٹی کے حدود میں 32ویں وارڈ کے سابق کونسلر جی کرشنا نے انہیں ٹی آر ایس کا ٹکٹ نہ ملنے پر دل برداشتہ ہو کر ٹی آر ایس کیمپ آفس کے سامنے اپنے آپ پر پیٹرول چھڑک کر خودسوزی کرنے کی کوشش کی۔ پارٹی کارکنوں نے فوری مداخلت کرتے ہوئے بچا لیا، جس سے بڑا حادثہ ٹل گیا۔ اطلاع ملتے ہی پولیس پہنچ کر جی کرشنا کو پولیس اسٹیشن کر دیا منتقل۔ سنکرانتی تہوار کے پیش نظر سکندرآباد پریڈ گراؤنڈ پر منعقد ہونے والے کائٹس فیسٹیول کی تیاریوں کا عہدیداروں نے لیا جائزہ۔ 13 تا 15 جنوری تک اس فیسٹیول کا کیا جا رہا ہے اہتمام، جس میں 25 ممالک کے علاوہ ہندوستان کے تمام ریاستوں اور مختلف شہروں سے نمائندے کریں گے شرکت۔ تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی کے ٹریجرر جی نارائن ریڈی نے ٹی آر ایس پر کانگریس کے طاقتور امیدواروں کو لالچ دے کر مقابلے سے دستبردار کرانے کی کوشش کرنے کا الزام کیا عائد۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعلیٰ کے سی آر اپوزیشن جماعتوں کو کمزور کرنے کے لیے غیر قانونی اور غیر دستوری پالیسیوں پر عمل کرنے کا کیا دعویٰ۔ ٹی آر ایس کے 6 سالہ دور حکومت میں بار بار دستور کی دھجیاں اڑانے کا بھی الزام کیا عائد۔